बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज की जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ऐसी बताई गई 5 निशानियाँ हैं कि जब इंसान का अच्छा वक्त आने हो लगता है तो उस पर ये 5 निशानियाँ ज़ाहिर होती हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब किसी इंसान का वक्त बदलता है तो फ़कीर को बादशाह और बादशाह को फ़कीर बना देता है। कब इंसान का वक्त बदल जाए कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन अलबत्ता इसकी कुछ ऐसी निशानियां हैं जो हमारे असहाबे कराम फुक़हा और फ़ुक़रा ने बताई हैं। आप इस वक्त को कैसे पहचान सकते हैं? आपका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। अगर आपको नहीं मालूम तो आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर मुलाहिज़ा फरमाएं, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से 5 ऐसी ख़ास निशानियों के बारे में बताने वाले हैं जो इंसान को अच्छा वक्त शुरू होने से पहले दिखाई देती हैं। यानी कि किसी इंसान को इस 5 निशानियों में से एक भी निशानी अगर दिखाई दे तो वो इंसान समझ जाए कि इसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। नाज़रीन कराम, एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ और दस्ते अदब और हाथ जोड़कर निहायत ही अदब से अर्ज़ किया, अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, कोई इंसान पहले ये कैसे जान सकता है कि इसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है? यानी कि इसका अच्छा वक्त शुरू होने से पहले इस इंसान को कौन सी निशानियां देखने को मिलती हैं? और ये बात सुनकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि ए इंसान, जब भी किसी इंसान का अच्छा वक्त शुरू होने वाला होता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस वक्त इसके जब हालात बदलने वाले होते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वक्त बदलने से पहले, अच्छा वक्त शुरू करने से पहले इस इंसान के सामने 5 निशानियों को ज़ाहिर फरमाते हैं, जिन्हें देखकर इंसान को समझ जाना चाहिए कि बहुत ही जल्द इसका वक्त बदलने वाला है। आपकी ये बात सुनकर वो शख्स आपसे अर्ज करने लगा, अमीरुल मोमिनीन कौन सी 5 निशानियां हैं? अमीरुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, नंबर 1 निशानी ये है कि फजर की नमाज के वक्त तुम्हारी आंख खुल जाए, यानी कि नींद से तुम बेदार हो जाओ। इस इंसान के दिल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत का शौक पैदा हो जाए, या फिर इस इंसान को ऐसा महसूस हो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसे किसी और रास्ते की तरफ ले जाना चाह रहे हैं, तो ऐसे इंसान को समझ लेना चाहिए कि इसकी किस्मत का दरवाज़ा खुलने वाला है, इसका वक्त जो है वो बदलने वाला है, जल्द ही इसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से कामयाबियां और कामरानियां और नए रास्ते मिलने वाले हैं, क्योंकि अल्लाह ताला के रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने सुना है, इंसानों को सुबह फजर के वक्त उठने वालों की खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मदद फरमाते हैं। इसलिए अगर आपकी आंख सुबह फजर की नमाज में खुलने लग जाए और आपके दिल में भी अल्लाह की इबादत का शौक पैदा हो जाए तो समझ जाएं आपका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है, आपका वक्त बदलने वाला है। नंबर 2 जो निशानी है कि जिसको दीन की समझ आना शुरू हो जाए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अल्लाह ताला जिस इंसान को दीन की समझ अता फरमाते हैं तो इसे अपना महबूब बना लेते हैं। याद रखना चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने सुना कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुनिया कम या ज्यादा सबको अता फरमाते हैं, लेकिन दीन की समझ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसे अता फरमाते हैं जो अल्लाह का महबूब बंदा बन जाए। फिर ऐसे इंसान के दिल में इबादत, मोहब्बत और कुरान करीम की तिलावत की मोहब्बत, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत और दीगर अहकामात की मोहब्बत, दरूद पाक पढ़ने का ज़ौक़, शौक़ और तड़प पैदा हो जाती है। और याद रखना चाहिए ये चीज़ें इस बात की निशानी हैं, ऐसे इंसान का वक्त बहुत जल्द बदलने वाला है। नंबर 3 जो चीज़ है जो इंसान आज़माइशों में सब्र करने लग जाता है। अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसको अपना महबूब बंदा बनाते हैं, इसको थोड़ी सी आज़माइश में मुब्तला करते हैं। ऐ शख्स, मैंने ये भी सुना है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला जब किसी शख्स को अपना महबूब बनाते हैं तो थोड़ी सी आजमाइश में डालते हैं। यानी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये देखना चाहते हैं ये मेरा महबूब बंदा मेरे फैसले पर राजी रहता है, क्या शिकवा करता है। याद रखना, जो इंसान अल्लाह के फैसले पर राजी हो जाता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसे इस दुनिया में भी राजी करता है और आखिरत में भी नेमतों से नवाजेगा। जो इंसान शैतान की बातों में आ जाए और सोचने लग जाए ये परेशानियां, ये दुख, ये दर्द क्यों, अक्सर लोग धोखा और मुसीबत में ऐसा ही करते हैं,
مگر یاد رکھیں ایک اچھے انسان کو ایسا کبھی نہیں سوچنا چاہیے اور اللہ کے فیصلے پر ہمیشہ راضی ہونا چاہیے۔ ایک مرتبہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی شخص نے پوچھا، بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو بڑی توحید کی باتیں کرتے ہو، تو آپ کو اتنی بری طرح سے مارا کیوں جاتا تھا؟ یعنی توحید والا تھا تو مارا کیوں جاتا؟ تمہیں اتنی مصیبتیں کیوں دی جاتی تھی؟ اس پر حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے شخص، تم کبھی بازار سے مٹی کا برتن خریدنے سے پہلے اسے بجا بجا کر دیکھتے ہو کہیں سے کمزور اور ٹوٹا ہوا تو نہیں ہے؟ اسی طرح میرے اللہ رب العزت نے بھی مجھے آزمایا تھا اور میں اللہ رب العزت اللہ جل شانہ کی اس آزمائش پر پورا اترا اور اللہ رب العزت نے مجھے آج یہ مقام عطا فرمایا ہے۔ ناظرین گرامی، یاد رکھیے یہ وہی صحابی بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جو اللہ رب العزت کے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ معراج کے سفر پر گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دیتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا کہ اے جبرائیل، یہاں کون ہے؟ یہ کس کے قدموں کی آہٹ ہے؟ تو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے اس پر فرمایا، یہاں پر حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدموں کی آہٹ ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر سے واپس آئے تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، اے بلال، تم کون سا ایسا عمل کرتے ہو؟ تمہارے قدموں کی آہٹ عرش پر بھی مجھے سنائی دیتی ہے۔ آپ کی اس بات پر حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہی نے تو مجھے یہ درس دیا تھا۔ حضرت بلال کی یہ بات سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا بلال، میں نے آپ کو کیا بتایا تھا؟ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے بتایا تھا جو انسان ہر وقت وضو میں رہتا ہو وہ اللہ کا برگزیدہ بندہ بن جاتا ہے۔ آپ کے دیے ہوئے درس پر عمل کیا، ہر وقت باوضو رہا، اس لیے میں ہر وقت وضو کی حالت میں رہتا ہوں۔ جب بھی بے وضو ہو جاتا ہوں تو فوراً ہی وضو کر لیتا ہوں۔ جب میں وضو کرتا ہوں تو پھر اسی وقت 2 رکعت نفل نماز تحیۃ الوضو کے ادا کر لیتا ہوں۔ یہی وجہ ہے ہم چلتے زمین پر ہیں اور ہمارے پیدل چلنے کی آہٹ جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عرش پر سنائی دیتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے انسان، یاد رکھنا آزمائشوں میں بھی اللہ رب العزت کی محبت اور کامیابی کی ایک نشانی ہے۔ پریشانی میں صرف ایک ہی بات یاد رکھیے، آزمائش اللہ ہی دیتا ہے اور ختم بھی اللہ ہی کرتا ہے۔ نمبر 4، تمہارے چہرے پر کبھی بھی رونق آنے لگے تو سمجھ جاؤ، امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جس انسان کے چہرے پر رونق آنا شروع ہو جائے تو اسے سمجھ لینا چاہیے بہت ہی جلد اس کا وقت بدلنے والا ہے، اس کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ یاد رکھنا، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ باتیں سنی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کو اللہ تعالیٰ اپنا پیارا محبوب بناتا ہے تو اس کے چہرے پر رونق آنے لگ جاتی ہے۔ ایسا انسان پھر دنیا کے سامنے ہر وقت اپنی خوشی کا اظہار کرتا ہے، یعنی کہ ہر وقت خوش رہنے کی کوشش کرتا ہے، بلکہ اس کو ایسا لگتا ہے دنیا میں اس انسان سے بڑا پرسکون اور پروقار کوئی شخص نہیں ہے۔ ایسا لگتا ہے دنیا کا کوئی بھی غم اس شخص کو نہیں ہے۔ تو جب کوئی انسان ہر وقت خوش رہنے لگے، اس کے چہرے پر ہر وقت مسکان اور خوشی کے آثار دکھائی دینے لگے اور اپنے غصے پر قابو کرنے لگ جائے تو ایسے انسان کو سمجھ جانا چاہیے کہ اس کی زندگی میں خوشیوں کی بارات آنے والی ہے، اس کا وقت بدلنے والا ہے۔ اور ایسا انسان کسی بھی چیز کی خواہش کرے، وہ سوچے، اللہ رب العزت اس کو فوراً سے وہ چیز عطا فرما دیتے ہیں۔ اسی طرح سے نمبر 5 پر جو چیز ہے کہ اس انسان کے خرچے میں کمی آ جاتی ہے، یعنی خرچ تو وہ کرتا ہے لیکن اللہ رب العزت اس کی مال و دولت میں اور اس کے گھر میں ایسی برکت عطا فرما دیتے ہیں کہ اس کے پیسے میں، اس کے رزق میں ایسی برکت آ جاتی ہے کہ پیسہ اور رزق ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، 5ویں نشانی یہ ہے کہ جس انسان کے خرچ میں کمی واقع ہو جائے اور رزق میں برکت ہونا شروع ہو جائے تو اس کو سمجھ لینا چاہیے اس انسان کا بہت جلد وقت بدلنے والا ہے، اس کا برا وقت ختم ہونے والا ہے، اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ ایسے انسان کی حلال کی کمائی میں اللہ رب العزت ایسی برکت ڈال دیتے ہیں، وہ پیسہ لوگوں میں کیوں نہ بانٹے، پیسہ ختم ہونے ہی نہیں دیتے، وہ غریبوں میں پیسہ کیوں نہ بانٹے، دولت ختم نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ جس انسان کو
جس انسان کا دل اللہ کریم روشن فرما دے، یعنی جو انسان ہر وقت اللہ رب العزت سے امید رکھتا ہو، اس کے پاس کچھ ہو یا نہ ہو، دوسروں کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتا، مگر وہ کبھی بھی اللہ سے شکوہ شکایت نہیں کرتا ہے تو اور کہتا ہے اے اللہ ہماری بہتری کے لیے ہی تو جو کرتا ہے وہی کرتا ہے، اس بندے کو اللہ کریم اپنا محبوب بناتے ہیں، تم بھی اسے اپنا محبوب بنا لو۔ یہ سن کر حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اس بندے سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں۔ جب اللہ کسی شخص سے محبت کرتے ہیں تو جبرائیل کو حکم ملتا ہے کہ تم بھی اس شخص سے محبت، اور حضرت جبرائیل کو حکم دیا جاتا ہے کہ تمام فرشتوں کو یہ خبر پہنچا دو یہ بندہ اللہ کا پیارا ہے، اللہ کا محبوب بن چکا ہے۔ پھر ساتوں آسمان کے سارے فرشتے اس بندے سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں۔ پھر ایک فرشتہ آسمان سے دنیا میں آتا ہے اور یہ اعلان کرتا ہے اے لوگو فلاں انسان اللہ رب العزت کا محبوب بندہ ہے، تمام آسمانوں کی نوری مخلوقات اس شخص سے، اس انسان سے محبت کرتی ہیں، لہٰذا تم بھی اس انسان سے محبت کرو، تو دنیا کے لوگوں کے دلوں میں بھی اس بندے کی محبت کو پیدا کر دیا جاتا ہے۔ تو ناظرین گرامی، جس انسان کو ان 5 نشانیوں میں سے ایک بھی نشانی نظر آ جائے تو وہ سمجھ جائے کہ بہت جلد اس کا جو برا وقت ہے وہ ختم ہونے والا ہے، جانے والا ہے، اس کا اچھا وقت جو ہے وہ شروع ہونے والا ہے، اس کا اللہ کریم آغاز کرنے والے ہیں۔ انہیں کرام اپنی قیمتی رائے کا اظہار ہمارے ساتھ ضرور کیجیے۔ اللہ کریم آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔